الحمد لله وكفى والسلام على سيدنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى وعلى آله الأتقياء وأصحابه الأصفياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين یا مریم اقلوطیل وبی کی انتہائی معزز ناظرین ناظری آل عمران کے آیت نمبر بیالیس اور تنتالیس کا آج ہم ترجمہ تفسیر سیکھ رہے ہیں تو آئیے ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا یا مریم اور جس وقت ملیکہ نے کہا آئے مریم ان اللہ کی وَطَحَرَكِ بے شک اللہ نے آپ کا انتخاب فرمایا ہے اور آپ کو پاکیزہ بنایا ہے وصطفا کے اعلیٰ نساء العالمین اور آپ کو منتخب فرمایا ہے جہان کی عورتوں پر یا مری مکنوتی ربک اے مریم اپنے رب کی بندگی کرتی رہے ورقی اور سجدہ کرتی رہے ورکعی عیم ادوا اور جھکتی رہو جھکنے والوں کے ساتھ رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ وعی قالتِن ملائی يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اللہ کی پچھلے رقوع کے اندر رقوع کے اکثر حصے کے اندر سیدہ مریم سلام اللہ علیہ کا علیہ کا ذکر ہم پڑھ چکے ہیں سیدہ مریم اللہ تعالیٰ و تعالیٰ نے ان کو موجانہ طور پر ایک اچھے انداز سے ان کی پرورش فرمائی اور پھر زکریہ علیہ اللاۃ والسلام نے ان کی کفالت فرمائی وقف الحا زکریہ ذکریہ علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کی کرامت دیکھی کہ ان کے پاس بے موسم پھل ہیں تو ذکری ذکریہ علیہ الصلاۃ والسلام نے رب کی بارگاہ میں اولاد کی درخواست کر دی اس کا ذکر ہم پیچھے کر چکے ہیں پھر اللہ نے اولاد عطا فرمانے کا وعدہ فرمایا اولاد عطا کی نشانی دی اب آگے حضرت مریم کا ذکر ہو رہا ہے وہ قارت الملائی تو یا مریم فرشتوں نے کہا اے مریم اب یہاں یہ بات ہے کہ فرشتوں نے براہ راست مریم کو خطاب فرمایا حالانکہ فرشتوں کے بارے میں تو ہم یہ سنتے ہیں کہ فرشتے انبیاء کے علاوہ کسی سے بات نہیں کرتے اور انبیاء پر وہی لے کر آتے ہیں وہ من قبل کا اللہ رجال النوقی <لِن> اور انبیاء بھی صرف مرد ہوتے ہیں رجال ہوتے ہیں وہ عورتوں میں سے کسی کو نبی نہیں بنایا گیا اس پر سب کا اتفاق ہے کوئی عورت نبی نہیں بن سکتی نہ ہی کسی کو بنا کر بھیجا گیا ہے پھر فرشتوں کا یہ خطاب کرنے کا کیا مطلب ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فرشتوں کا خطاب دو طرح کا ہے ایک خطاب ہوتا ہے وہی وہی تو صرف انبیاء علیہ اصلاط وسلام پر ہوتی ہے اور اس کے علاوہ بھی فرشتوں نے انبیاء کے علاوہ اور لوگوں سے بھی کلام کی ہے جیسے یہاں مریم کو وہ اقالت الملائکہ تو یا مریم ملیکہ نے کہا اے مریم یہ کلام جو ہو گیا یہ وہی نہیں ہے اللہ کا پیغام جو باقاعدہ طور پر ایک شریعت کی صورت میں ایک وہی کی صورت میں ایک حکم الہی کی صورت میں ایک رب کا پیغام امت کے لیے جو آتا ہے وہ وہی کہلاتا ہے یہ وہ وہی نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کا ویسے ایک پیغام ایک پرسنل لائف والے آدمی پر ایک زندگی ایک پرسنل آدمی پر وہ پیغام پہنچانا ہوتا ہے جیسے حضرت مریم علیہ سلاۃ والسلام سے انہوں نے کلام کی اسی طرح ان فرشتوں نے کلام کی حضرت موسیٰ علیہ اللاۃ والسلام کی واضح با اوینہ علام موسا فیدہ خفت علیہ ہم نے ان کو حکم دیا اب یہ دہلی بات ہے کہ فرشتوں کے ذریعے حکم دیا گیا اسی طرح کئی صحابہ کرام کو فرشتوں نے سلام کیے حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ وہ بیمار تھے تو ان کو فرشتے آ کر صبح شام مسافہ کرتے تھے سلام کرتے تھے تو فرشتوں کا کلام جو وہی کی صورت میں ہوتا ہے وہ صرف انبیاء اور انبیاء جتنے بھی ہیں وہ سب مرد ہیں کسی عورت کو نبی بنا کر بھیجا نہیں گیا اب فرشتوں کا یہاں کلام کرنا وہ وہی نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایک پیغام دینا ہے کہنے لگے یا مریم اے مریم ان اللہ حصف کی اللہ نے آپ کو منتخب فرما لیا اللہ نے آپ کو چن لیا اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب فرمایا اللہ تعالیٰ نے آپ کو پسند فرمایا وبا ہرا کی اور آپ کو اندرونی بیرونی طور پر تہارت عطا فرمائی آپ اندرونی بیرونی طور پر پاک ہیں بیرونی طور پر یعنی آپ تحارت پسند کرنے والی ہوں گی آپ تحارت میں رہیں گی اور اندرونی طور پر جو انسان کے اندر بری چیزیں ہیں ان سے آپ پاک ہیں مقصد یہ ہے کہ کفر ہو گیا نفاق ہو گیا حسد کینہ بغض عداوت ان سب کا تعلق انسان کے دل سے ہے فرمایا کہ اللہ نے آپ کو ان تمام چیزوں سے پاک کر دیا وطہارا کی وصطفیٰ کی علا نصا المین اور اللہ نے آپ کو جہان کی عورتوں پر منتخب فرمایا ہے جہان کی عورتوں پر آپ کا انتخاب فرمایا ہے تو یہاں یہاں سے براد اس زمانے کی عورتیں ہیں اس زمانے میں جتنی عورتیں موجود تھیں اللہ نے سب سے زیادہ مقام اور مرتبہ جناب مریم سلام اللہ علیہ کو عطا فرمایا تو ویسے تو اللہ نے کئی عورتوں کا انتخاب فرمایا حضرت آسیہ بنت مزاحم جو کہ فرعون کی بیوی تھی اللہ نے ان کا بھی انتخاب فرمایا اور اسی طرح حضرت مریم کا بھی انتخاب فرمایا سیدہ حدیث القبرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ متحرہ ان کا بھی انتخاب فرمایا سیدہ صدیقہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ آپ کو تمام عورتوں پر ایسے فضیلت حاصل ہے جیسے سلید کو دوسرے کھانوں پر فضیلت حاصل ہے تو ویسے تو سارے جہان کی عورتوں کو فضیلت ہے سیدہ فاطمہ تظاہرہ سلام اللہ علیہ ان کے بارے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا النساء اہل الجنہ جنت کی تمام عورتوں کی سردار فاطمہ فاطمۃ رضی اللہ عنہ ہوں گی تو یہ تو دوسری عورتوں کا بھی انتخاب ہے لیکن یہاں جو فرمایا وصطفیٰ کے علی العالمین آپ کو جہان کی عورتوں پر فضیلت حاصل کی آپ کو چن لیا تو مراد یہ ہے کہ اس زمانے میں جو عورتیں موجود تھیں ان سب سے اللہ نے آپ کا انتخاب فرمایا آپ کو مقام دیا آپ کی شان دی آپ کا مقام بڑھا دیا آپ کو مرتبہ بڑھا دیا فرمایا یا یا مقلوطی جنوبی اے مریم جب اللہ نے آپ کو اتنا بڑا منصب دیا ہے اتنا بڑا مقام دیا ہے اتنا بڑا اللہ نے آپ کا انتخاب فرمایا تو فرمایا اپنے رب کی بندگی کرتی رہے یعنی بندگی میں اور انحماعت کر فرمایا وسجدی اور سجدہ کر سجدے میں انسان اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے دوسرے مقام پر فرمایا وسجد جد وقت سجدہ کرو اور رب کا قرب حاصل کرو کیونکہ انسان اپنی جبین نیاز جس کو رب کائنات اپنے ہاتھوں سے دست قدرت سے بناتا ہے اس جبین نیاز کو اس رب کے دربار میں جھکاتا ہے تو سجدے کی حالت میں صرف انسان کا منہ نہیں جھکا ہوتا بلکہ سجدے کی حالت میں انسان کے پورے اعضاء رب کی بارگاہ میں جھکے ہوئے ہوتے ہیں انسان کی پاؤں کی انگلیوں سے لے کر انسان کے گھٹنے انسان کے بازو انسان کا دل اور انسان کے پورے اعضاء حتیٰ کے چہرہ حتیٰ کے جس کو اللہ نے اپنے دست قدرت سے بنایا وہ سب رب کی بارگاہ میں جھک کر رب کے دربار میں سبحان ربی العلیٰ توحید کے زمزمیں بول رہا ہوتا ہے توحید کے ترانے بول رہا ہوتا ہے اللہ کی عروہیت اللہ کا اعلیٰ ہونا بیان کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت انسان رب کو بہت زیادہ محبوب ہوتا ہے فرمایا وس جدید اے مریم تو بھی سجدہ کیا کر سجدوں کی کثرت کیا کر کیونکہ سجدہ مجھے بڑا محبوب ہے اور رکو کرو رکو کرنے والیوں کے ساتھ رکو کرنے والوں کے ساتھ آپ بھی جھکو کیا مطلب مطلب یہ ہے کہ یہود کی نماز میں رکو نہیں تھا لہذا تم رکو بھی کیا کرو رکو میں انسان کے آزے آدے آزا جھک جاتے ہیں اور آدھے آزاد جھک کر اللہ کی وحدانیت کا اقرار کر رہے ہوتا ہے سبحان ربی العظیم اللہ کی عظمت کو بیان کر رہا ہوتا ہے اور فرمایا کہ رکو کر اور سجدہ کر گویا کہ جن ہوئے کہ جناب مریم کو رب العالمین نے اس انتخاب پر شکرانے کی طرف ایک ترغیب دی ہے کہ آپ سجدہ کرتا رہیں آپ رب کی بارگاہ میں رکوع کرتے رہیں کثرت سے یعنی عبادت کیا کرو کیونکہ رب آپ سے ایک بہت بڑا کام لینے والا ہے آپ سے ایک ایسے نبی کو پیدا کرنے والا ہے جو قلیمۃ اللہ ہوگا روح اللہ ہوگا رب العالمین کی طرف سے ایک نشانی ہوگا اس نشانی کو اللہ آپ کے بدن سے ظاہر کر رہا ہے اس لیے آپ جو ہے نا اپنے رب کی طرف اور زیادہ رجوع کریں سجدہ کریں اور رکوع کریں آگے بھی اسی کی تفصیل آ رہی ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن و سنت سے لگاؤ مصرف فرمائے اور ماں توفیق کو ناگلا